أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین آج کی بہت ہی پیاری ویڈیو اور بڑا ہی آسان ترین عمل میں آپ سے شیئر کرنے والا ہوں ہر بیماری سے شفا کا وظیفہ بہت آسان عمل ہے ہر ایک کو کرنے کی اجازت ہے میں پہلے گزارش کرتا ہوں کہ میری اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آنے والی میری ہر ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے اور میری دل جوئی کے لیے میری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور پیارا سا کومنٹ بھی تحریر فرمائیں جی اللہ عزوجل کے یہ بہت ہی پیارا نام بہت ہی آسان اور بہت ہی پیارا ترین نام یا سلامو یا سلامو یا سلامو یہ 111 بار پڑھ کر اس بیمار پر دم کر دیں انشاءاللہ جو بھی بیماری ہے انشاءاللہ ہر بیماری سے نجات کا وظیفہ ہے ہر بیماری سے شفا کا یہ وظیفہ ہے انشاءاللہ عمل کر کے دیکھیں اور بندہ نے چیز کو دعاوں میں یاد رکھیں بہت آسان عمل ہے یا سلام ہر بیماری کا یہ علاج ہے ہر بیماری کے لیے وظیفہ ہے بخار ہو ٹائفائڈ ہو کوئی بھی بیماری ہے تو وہ ہر بیماری کے لیے یہ بڑا آسان ترین وظیفہ ہے